लेकिन अगर आप दिल से प्यार करते हैं लोगों से, दोस्तों से, अपने बहन भाइयों से, अजीजों से, मोहब्बत आपके अंदर कूट कूट के भरी हुई है और दिखावे से आप कोसों दूर हैं, तो आप एक्वेरियम हैं। अगर आपके काम करने का अंदाज अनोखा है, निराला है, आउट ऑफ द बॉक्स सोचते हैं, तो आप एक्वेरियस हैं। छोटी छोटी बातों को भूल कर आगे बढ़ जाते हैं, आप एक्वेरियस हैं। आपकी अना या ईगो बाज़ औक़ात अगर आपको किसी से मदद मांगने से रोकती है, अपने काम खुद करने की, ज़्यादातर खुद करने की कोशिश करते हैं, तो आप एक्वेरियस हैं। आपको माफ़ी मांगना बिल्कुल भी पसंद नहीं है, तो आप एक्वेरियस हैं। आप कभी गलत काम नहीं करते और गलत काम की तरफ जाने की कोशिश भी नहीं करते, लेकिन अगर गलत कर लें तो पीछे पैर हटाना भी मुश्किल हो जाता है, तो आप एक्वेरियस हैं। आप जानते हैं कि बहुत से लोग आपको पसंद नहीं करते और आप लोगों की परवाह भी नहीं करते, तो आप एक्वेरियस हैं। अगर आप किसी चीज़ से मोहब्बत करते हैं तो बस फिर करते चले जाते हैं, हत्ता कि अगर आपको कोई गाना पसंद आ जाए तो एक ही गाना बार बार सुनते चले जाते हैं लंबे अरसे तक, तो आप एक्वेरियस हैं। अगर आप नाकामी में भी नए रास्ते ढूंढ लेते हैं, नाकामी भी आपको नहीं गिराती, तो आप एक्वेरियस हैं। अगर आप आज़ाद ख्याल हैं और आपके आज़ादाना ख्यालात पे लोग तनकीद करते हैं और आप उस तनकीद को सुनते हैं, तो आप एक्वेरियस हैं। अगर ज़रूरत के वक्त दोस्तों के काम आना आपकी फितरत है, तो आप एक्वेरियस हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी एक अहम तरीन वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। अहम तरीन इसलिए आपकी मोहब्बत, आपका प्यार, आपके कमेंट्स, आपकी जो है वो पुरजोश सपोर्ट हमारे लिए इंतहाई अहम है। हमने ये जो सिलसिला शुरू किया है ज़ोडिक साइंसेस के हवाले से, ज़ोडिक साइंस के सीक्रेट ट्रेड्स के बारे में, उसके बारे में जितनी आपने पजीराई दी, हम शायद उतनी एक्सपेक्ट भी नहीं करते थे। आपकी मोहब्बत के हम बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हैं, आपके प्यार के हम बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हैं। इसलिए हम इस सिलसिले को आगे लेके चल रहे हैं और ये 12 स्टार्स के सीक्रेट ट्रेड्स तो हमने बयान कर रहे हैं और हमें इस बात का भी इंतज़ार है कि आप अपने कमेंट्स में हमें ये बताएं कि आप मज़ीद क्या जानना चाहते हैं। बात करते हैं निज़ाम बुरूज के 11वें स्टार एक्वेरियस की, एक्वेरियस के सीक्रेट ट्रेड्स। एक्वेरियस बड़े पुरस्कार लोग होते हैं, इनको जानना इतना आसान नहीं होता। एक्वेरियस बहुत शानदार ज़ोडिक साइन है। हाँ, इसके बारे में बहुत सारी मिसकंसेप्शंस भी हैं। जैसे मैंने अर्ज किया, पुरस्कार शख्सियत के हामिल होते हैं। बाज लोग इन्हें ऐसा मुयम्मा समझते हैं कि जो हल नहीं हो सकता। बाज लोग इनकी शख्सियत को समझने की कोशिश में अपने दिमाग के ऊपर बोझ डालते रहते हैं और ये समझ नहीं आते। और एक और चीज़ इनके अंदर बड़ी ख़ास बात होती है कि अगर आप सेल्फ प्रेजर हैं, अपने आप के बारे में बात करते हैं, मैं करते हैं, तो आप समझ लें कि आप एक्वेरियस को तो कभी भी मुतासिर नहीं कर पाएंगे। एक्वेरियस तो आपसे मुतासिर नहीं होगा अगर आप सेल्फ प्रेजर हैं, अगर आप जो है वो ईगोइस्टिक हैं, अगर आपके अंदर थोड़ा सा भी गुरूर है,
ایکویرینس تو آپ کو جو ہے وہ متاثر آپ ان کو نہیں کر سکیں گے، ایکویرینس کو تو متاثر نہیں کر سکیں گے۔ ہاں یہ لوگ طنز اور مزاح کو جو ہے محسوس کرنے والے لوگ ہوتے ہیں، پسند کرنے والے لوگ ہوتے ہیں، خود بھی جو ہے وہ گپ شپ طنز و مزاح میں رہتے ہیں، بلکہ بہت اچھے گوسپرز ہوتے ہیں، بہت ہی اچھے جو ہے وہ بہت ٹیلنٹڈ لوگ ہوتے ہیں، اور برمحل اور بر موقع جملے کہنے پہ، بلکہ اگر یہ کہا جائے جگتیں کرنے پہ بڑے قادر ہوتے ہیں۔ لیکن اس کے باوجود بعض اوقات یہ زود رنج ہو جاتے ہیں، جلدی غصہ بھی آ جاتا ہے، بعض اوقات لوگوں کی چھوٹی چھوٹی باتوں کو مائنڈ بھی کر جاتے ہیں۔ لوگ ایسے شاندار ہوتے ہیں کہ ان کے قریب رہنے والے لوگ بور نہیں ہوتے، لیکن جب یہ بور ہو جائیں تو پھر سامنے والے کو بور بھی کر دیتے ہیں۔ یہ بھی ان کے اندر ایک چیز ہوتی ہے۔ دوستیاں کرنے میں جلد بازی نہیں کرتے، دوستیوں کی تعداد ان کے لیے میٹر نہیں کرتی، دوستی کا معیار ان کے اوپر میٹر کرتا ہے۔ ان کی دوستی مائنڈ الائک لوگوں سے ہوتی ہے، ان کی دوستی دلیر لوگوں سے ہوتی ہے، ان کی دوستی صاف گو لوگوں سے ہوتی ہے، ان کی دوستی بریلینٹ مائنڈ کے لوگوں سے ہوتی ہے۔ یہ مایوس لوگوں کو پسند نہیں کرتے، نا امید لوگوں کو پسند نہیں کرتے، بہت زیادہ جذباتی لوگوں کو پسند نہیں کرتے، حالانکہ یہ خود بھی جذباتی ہوتے ہیں، بہت زیادہ جذباتی ہوتے ہیں، لیکن یہ جذباتی لوگوں کو کچھ زیادہ پسند نہیں کرتے، کیونکہ یہ جو جذباتی ہوتے ہیں نا، یہ اپنے جذبات کا احساس لوگوں کو ہونے نہیں دیتے، انتہائی جذباتی ہوتے ہیں، لیکن اپنے جذبات لوگوں کے سامنے نہیں نکالتے۔ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ انہیں کو اپنے اوپر جو ہے کام کرنے کی ضرورت پیش آ جاتی ہے، یعنی بعض اوقات یہ تھوڑے سے جو ہے وہ بلنٹ بھی ہو جاتے ہیں، لیکن اس کے باوجود یہ دنیا میں اپنا امپیکٹ کم نہیں ہونے دیتے، یہ لوگوں میں اپنا اثر رسوخ کم نہیں ہونے دیتے۔ یہ بہت اچھے سیاستدان ہوتے ہیں، کیسے حالات کو کس طرح موڑنا ہے یہ بہت اچھی طرح جانتے ہیں۔ اگر کوئی جذباتی شخص ان کے ارد گرد ہو تو پھر یہ اس سے دور ہو جاتے ہیں، یا خود کسی وقت اپنے جذبات کو کنٹرول نہ کر پائیں تو تنہائی پسند ہو جاتے ہیں، لیکن کوشش کرتے ہیں کہ دنیا ان کی تعریف ہی کرے، دنیا ان کا مذاق نہ اڑائے۔ مذاق کرنے میں شامل ہوتے ہیں، لیکن نہ مذاق اڑاتے ہیں اور نہ مذاق اڑواتے ہیں۔ ری ایکشن بعض اوقات زیادہ دے دیتے ہیں، تو کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ان کو غصہ بہت آتا ہے، حالانکہ یہ اصول پسند ہوتے ہیں اور اصولوں کی وجہ سے چڑچڑے ہو جاتے ہیں۔ ان کے ساتھ ایک اور بھی جو ہے وہ اہم ترین چیز ہے کہ یہ کوئی بھی شخص جو ان کے اوپر حاوی ہونے کی کوشش کرے، ان سے پوچھ گچھ کرے، تو یہ چڑچڑے ہو جاتے ہیں، یہ پھر ریٹیلیٹ کرتے ہیں۔ اگر یہ کسی سے بات کرنا نہ پسند کرے نا تو یہ خاموش ہو جاتے ہیں، خود مختار ہوتے ہیں، زیادہ تر یہ سیلف امپلائڈ ہوتے ہیں، زیادہ تر یہ بزنس میں منسلک ہوتے ہیں، کیونکہ ایکویرینس کو بہت اچھے جو ہے وہ آپ سمجھ لیں کہ کوئی نوکری پیشہ لوگوں میں شمار نہیں ہوتے۔ ایکویرینس بزنس کرتے ہیں، اپنی ٹرمز پہ کرتے ہیں اور کامیاب رہتے ہیں۔ دوسروں پہ بھروسہ ضرور کرتے ہیں، لیکن راستہ اپنا خود بناتے ہیں۔ دوسروں کے بھروسے آگے نہیں بڑھتے، دوسروں کا مارا ہوا شکار نہیں کھاتے، خود محنت کرتے ہیں، خود اپنا مقام بناتے ہیں اور اپنے بل پہ آگے بڑھتے ہیں۔ بعض اوقات ان کو جو ہے نا وہ دوستوں کی، محبت کی، پیار کی، جو ہے وہ رشتہ داروں کی بہت زیادہ مدد کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن یہ مدد کے لیے پکارتے نہیں ہیں۔ بعض اوقات ان کو اپنی ٹینشن ہوتی ہے، تو پھر ان کے جو قریبی دوست ہوتے ہیں نا، وہ ان کے چہرے کے اوپر ان کے کہے بغیر ان کے دکھ کو پڑھ کے ان کی مدد کرتے ہیں،
ورنہ بہت کم دیکھا گیا ہے کہ یہ اپنے دکھ کی تشہیر کریں، یہ اپنے دکھ کی تشہیر سے گریز کرتے ہیں۔ اس لیے بعض اوقات یہ لوگوں کے بارے میں اور لوگ ان کے بارے میں غلط فہمیوں کا شکار ہو جاتے ہیں۔ بعض اوقات یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ ان کے دوست، ان کے عزیز، ان کے مخلص لوگ ان کے بغیر کہے ان کی مدد کریں گے، اور جب وہ مدد نہیں ملتی تو ان کی غلط فہمیاں بڑھ جاتی ہیں۔ اسی طرح بعض اوقات لوگ کچھ ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ بات کریں گے تو وہ یہ بات نہیں کرتے تو ان کی غلط فہمیاں بڑھ جاتی ہیں، چونکہ یہ ان کا دیکھنے کا انداز ڈیفرنٹ ہوتا ہے، یہ ڈیفرنٹ اینگل سے دیکھنے والے لوگ ہوتے ہیں، یہ چیزوں کو ڈیفرنٹ طریقوں سے دیکھتے ہیں۔ یہ روزانہ ایک ہی کام کر کر کے بعض اوقات بور ہو جاتے ہیں۔ زندگی میں ایڈونچر ان کی زندگی کا حصہ ہوتا ہے، بعض اوقات بڑے بڑے رسک بھی لے جاتے ہیں ایسے ہی ایڈونچر کے چکر میں، لیکن یہ کامیاب ضرور ہوتے ہیں۔ اپنی مرضی لوگوں پہ نہیں تھوپتے، یا کوئی اگر ان کے اوپر اپنی مرضی تھوپنے کی کوشش کرے، ان کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرے، یہ باغی ہو جاتے ہیں۔ اور پھر اگر کوئی ان کو کنٹرول کرنے کی کوشش کرتا رہے تو یہ اس سے نفرت کرنے لگتے ہیں۔ کوئی شخص جو ان کو بار بار کنٹرول کرنے کی کوشش کرے، ان کے اندر وہ پھر نفرت بڑھتی جاتی ہے، جو بعض اوقات جو ہے یہ دیکھا گیا ہے کہ کچھ سائیکولوجیکل ڈس آرڈرز بھی ڈیولپ کر سکتی ہے۔ یہ لوگ اگر کہا جائے کہ 12 کے 12 سٹارز میں سب سے زیادہ جو ہے وہ لبریٹڈ تھاٹس، آزاد خیال جو لوگ ہوتے ہیں وہ یہی ہوتے ہیں۔ زندگی میں بعض اوقات یہ غلطیاں ضرور کر لیتے ہیں، لیکن ایک بات پکی ہے کہ ایک غلطی دوبارہ نہیں کرتے، اگلی بار نئی غلطی کرتے ہیں۔ نئے آئیڈیاز ان کے ذہن میں ہر دم آتے رہتے ہیں۔ یہ جیسے میں نے عرض کیا کہ چیزوں کو آؤٹ آف دا باکس دیکھتے ہیں، ہر کام کو ایک نئے اور منفرد طریقے سے کرتے ہیں۔ اپنے دوستوں کو مایوس اور اداس دیکھنا ان کے لیے بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ یہ ہر حال میں اپنے دوستوں کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، اچھے سننے والے بھی ہوتے ہیں، اور بڑی حکمت، دانش اور مفید مشوروں سے نوازنے والے بھی ہوتے ہیں، لیکن اس وقت جب ان کا موڈ بڑا پلیزنٹ ہو، یہ آئیڈیاز، تصورات ان کا کوئی نیچرل سورس ہوتے ہیں، ان کا تھنکنگ پروسیس بہت ہی شاندار ہوتا ہے۔ اگر یہ کریٹیوٹی کی طرف آ جائیں تو بہت اچھے کریٹر ہوتے ہیں، بہت اچھے ڈیزائنرز ہوتے ہیں، بہت آگے کی سوچتے ہیں۔ لیکن جیسے ان کے اندر میں نے عرض کیا کہ کچھ نیگیٹو توانائیاں بھی ہوتی ہیں تو وہ ان کو تھوڑا سا ڈریگ بھی کر سکتی ہیں، لیکن یہ رنجشیں اور منفی توانائیوں کو زیادہ دیر اپنے دل میں رکھتے نہیں ہیں، کوشش کر کے نکال دیتے ہیں، لیکن وہ رنجشیں اور منفی انرجیز ان کے اوپر اثر برا ڈالتی ہیں۔ ہاں، یہ معاف کرنے کے لیے بالکل تیار ہوتے ہیں، لوگوں کو معاف کر دیتے ہیں، کوئی مستحق نہ بھی ہو نا تو اس کو دوسرا موقع دے دیتے ہیں، لیکن اس کی وجہ سے ان کو نقصان بھی ہوتا ہے۔ یہ لوگوں کی باتیں سنتے بھی ہیں، میں نے عرض کیا، اور رائے بھی دیتے ہیں، لیکن بات وہ کہتے ہیں جو ان کی ریسرچ کے مطابق سچی، کھری اور بالکل کلیئر ہو، ایمبیگوٹیز کریٹ نہیں کرتے۔ اس لیے میں نے ابھی عرض کیا کہ لوگ ان کے بارے میں غلط فہمیوں کا شکار ہو جاتے ہیں، لیکن مکمل ریسرچ کرنے کے بعد اپنی رائے دیتے ہیں۔ رائے لینے کے لیے اگر آپ کو کوئی بندہ چاہیے تو یہ بھی بہترین لوگوں میں سے ہے۔ اپنے نظریات کا، اپنے جو ہے وہ تصورات کا، اپنی زندگی کا، اپنے بچوں کا دفاع کرنے میں ان جیسا کوئی نہیں ہوتا۔ بعض اوقات یہ اپنے بچے کو جو ہے وہ اپنے دوستوں کو انڈیو فیور دے رہے ہوتے ہیں اور ان کو انڈیو ڈیفینڈ کر رہے ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے بعض اوقات یہ بھی دیکھا گیا کہ ان کے بچے جو ہے نا وہ
उस तरह की ये ट्रेनिंग नहीं कर पाते, उस तरह के ये उनको ट्रेंड करके दुनिया में नहीं ला सकते। बाद औक़ात इनके बच्चे जो है इनके लाड प्यार की वजह से भी थोड़े से बिगड़ जाते हैं, लेकिन ज़्यादा बिगड़ने भी नहीं देते। पेरेंट्स बहुत अच्छे होते हैं। हाँ, बाद औक़ात इनका रवैया थोड़ा अजीब हो जाता है, जिसकी वजह से जो है वो ऐसा कुछ कर देते हैं कि दूसरे लोग हैरान और परेशान रह जाते हैं कि ये इन्होंने क्या किया, लेकिन इनको एहसास हो जाता है। नेचुरली इनके अंदर ना अपनी चीज़ों से पैर पीछे हटाना थोड़ा मुश्किल होता है। संभाल लेते हैं, लेकिन इनको जब अपनी चीज़ों को संभालते संभालते टाइम लग जाता है तो कुछ चीज़ें इनके फेवर में नहीं रहती, यानी रिश्ते थोड़े से उलझ जाते हैं। बड़े ख्वाब देखते हैं, उनको पूरा करने की कोशिश करते हैं, मंसूबा बनाते हैं। ज़हानत इनको अल्लाह ने दी होती है, विजडम इनको अल्लाह ने दिया हुआ है, इंट्यूशंस इनके साथ होती हैं, तखय्युल इनका बहुत बड़ा होता है, आउट ऑफ द बॉक्स जो है वो सोचते हैं, तो बड़े काम कर गुजरते हैं, रिस्क ये ले लेते हैं, बड़ी कामयाबियां बाद वक़्त समेट लेते हैं। लेकिन इनकी ताकत जो अल्लाह ने इन्हें दी है वो है इस्तकामत और सब्र। काम ना भी चल रहा हो, इस्तकामत और सब्र से खड़े रहते हैं। मैंने अर्ज़ किया, मदद नहीं मांगते। इस वजह से बाद औक़ात अपनी चीज़ों को प्रॉपरली ठीक भी नहीं कर पाते। लेकिन एक चीज़ ये देखी गई है कि खुशकिस्मत बहुत होते हैं, अल्लाह इनको रास्ते ज़रूर देता है। जब ये लोगों के रास्ते से मुश्किलात दूर करते हैं तो अल्लाह खुद ब खुद इनके रास्तों से मुश्किलात दूर कर देता है। करम नवाजी का साया इनके ऊपर रहता है। रूहानियत की मैंने बात की तो इनके अंदर इंट्यूशंस होती हैं, इनको गाइडेंस मिलती है, और नेचुरली अगर ये को बहुत ज़्यादा प्रैक्टिसिंग किस्म के मजहबी ना भी हों, ये अंदर से को डीप डाउन किस्म के कनेक्शन में अपने मालिक से जुड़े हुए होते हैं। इनका ये बाज़ औक़ात ये भी देखा गया है कि एक्वेरियस जो है वो एथीस्ट होते हुए भी जो है वो अंदर से मजहबी होते हैं। बज़ाहिर इनके ख्यालात कुछ और होते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं एक आध कनेक्शन ऐसा मजबूत इनके अंदर लगा होता है जो इनको अंदर से बता रहा होता है कि ये इल्हाद का रास्ता ठीक नहीं है। लेकिन ये बहुत ज़्यादा जो है वो पावरफुल लोग होते हैं, इनके अंदर बहुत सी कैपेसिटीज़ हैं। ऑब्वियसली एक छोटी सी वीडियो में तमाम कैपेसिटीज़ का अहाता करना तो मुमकिन नहीं होता, लेकिन हम कोशिश करते हैं कि जितना ज़्यादा से ज़्यादा बता सकें ज़रूर बताएं। चूँकि ये जो प्रेडिक्शंस या जो आपकी रिसर्च आपके सामने पेश की जाती है, ये मोस्ट ऑफ की बुनियाद पे पेश की जाती है। मोस्ट ऑफ का मतलब है ज़्यादातर लोगों के लिए यही प्रेडिक्शंस एज इट इज़ असर अंदाज होती हैं, जबकि कुछ लोगों के ऊपर पार्शली असर अंदाज होती है। तो फिर उसके लिए हम आपको इनकरेज करते हैं पर्सनल जायचे की तरफ आने के लिए। पर्सनल जायचे की तरफ आना चाहें, इसी नंबर पे हमसे रब्ता कर लें, हम यकीनन आपको कैटर करेंगे। जो लोग चैनल पे नए तशरीफ़ लाएं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को पुश कर दें। हमारी दुआएं यकीनन आपके साथ हैं। अल्लाह आपको ज़िंदगी दे, सेहत सलामती दे, हमेशा खुश रहें, मुस्कुराते रहें और अल्लाह की अमान में रहें। अल्लाह।